السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان زبیر احمد صدیقی، آپ دیکھ رہے ہیں بولو نیوز۔ تحریک مسرور شہر چونڈا اور ملحقہ دیہات قصبوں کے اندر منشیات فروشی کا دھندہ عروج پر پہنچ گیا۔ نوجوان نسل نشے میں بری طرح پھنس چکی ہے۔ اس حوالے سے اس علاقے کا بہترین جم جو کراسی فٹنس کلب کہلاتا ہے، ہمارے ساتھ اس وقت نہایت ہی محترم اور قابل احترام ہر دل عزیز معروف شخصیت سماجی رہنما اختر علی بھائی ساتھ ہیں۔ آئیے ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کو کیسے اس علاقے میں یہ جم ڈالنے کا خیال آیا۔ السلام علیکم جی اختر بھائی، ہمیں بتائیں کہ آپ کو اس علاقے میں کیسے خیال آیا کہ آپ نے یہ اتنا بڑا امپورٹڈ مشینوں سے یہ جم تیار کیا؟ بسم اللہ، سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ جو چیز فٹنس ہے، اس علاقے میں ہمارے صرف 6 مہینے کی بات ہے کہ چونڈا سے لے کے ظفر وال پر جتنے بھی گاؤں ہوتے ہیں، جو چیز میں نے نوٹس کری ہے کہ یہاں پہ ہماری جو نئی جنریشن ہے نشہ اور دوسری بہت ساری برائیوں میں اتنی زیادہ گر چکی ہے کہ ہم نے سے کسی ایک کو اٹھ کے تو کوئی ایک اسٹیپ لینا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے موقع دیا اور میں نے اپنا، میرا ایک پیشن تھا کہ میں جہاں پہ بھی رہوں کوئی ایسی چیز ملا جو میری نئی نسل کو، نئی جنریشن کو کوئی فائدہ دے سکے۔ تو الحمدللہ میرے اللہ کے کرم سے میں نے اس علاقے میں ایک اچھا معیاری انٹرنیشنل لیول کا جم بنایا ہے، اور کوئی بھی اگر وزٹ کرنا چاہے آ کے دیکھ سکتا ہے۔ الحمدللہ اچھی امپورٹنٹ مشینری ہے، اور کوچنگ کے پرائز بھی میں خود اس کو دیتا ہوں، خود کوالیفائڈ ہوں، میرے پاس اس کے سرٹیفکیٹ وغیرہ بھی ہیں۔ آپ نے کہاں سے شروع کیا تھا؟ میں نے جب شروع کیا تھا تو اس وقت میٹرک کلاس میں تھا، 92-93 میں شروع کیا تھا۔ اس کے بعد کراچی چلے گئے، کراچی میں جب میں نے پہلے مقابلہ ون کیا تھا وہ ڈسٹرکٹ لیول کا تھا، اس کے بعد پھر میں اپنا کاروبار میں بزی ہو گئے، تو پروفیشنل کیا نہیں۔ کوئی انٹرنیشنل بھی مقابلہ جی الحمدللہ دبئی میں 2010 میں میں نے کیا تھا، اس میں میں نے اس کو ون کیا تھا۔ پاکستان کا اپنی پوری گیدرنگ میں وہ جو ہمارا انٹرنیشنل کے نام سے وہاں پہ بہت بڑی ایک فارم ہے، اس میں تقریباً 10 سے 12 ہزار ورلڈ وائڈ پوری ہوتا ہے، اوپن چیلنج ہوتا ہے وہ، تو اس میں میں پہلا پاکستان کا جس میں پارٹیسپیٹ کیا اور ون کیا، تو اس کے اسناد وغیرہ سب کچھ میرے ساتھ ہی ہیں۔ تو وہ میری کوشش یہ ہے کہ یہاں پہ کہ میں لیول پہ لے کے جاؤں کہ جو کہ جس طرح ہو رہا ہے، جب شروع میں نے جب شروع کیا تھا تو مجھے کوئی بیس نہیں ملتی، کوئی پلیٹ فارم نہیں ملتا، تو پلیٹ فارم اس علاقے میں ایک دے دیا ہے۔ اب کوشش یہ ہے کہ جو جنریشن ہے اس کو ہم برائی کریں۔ اچھا یہ ہمیں بتائیں اختر علی بھائی کہ آپ کو ماشاء اللہ بڑا اچھا خیال آیا اس علاقے کے اندر، جو کہ نوجوان نسل بری طرح نشے میں پھنس چکی تھی، اس حوالے سے آپ نے بڑا اچھا یہ انتظام کیا ہے کہ اس میں ہم نے ایک بورڈ دیکھا آپ کا لکھا ہوا کہ 16 سال سے کم عمر جو بچے ہم داخلہ نہیں لے سکتے، تو اس میں وہ جو بچے 12 سال کی عمر میں وہ نشے میں یہ ایکچولی جو ہے کیونکہ جم جو ہے نا یہ 15 سال 16 سال کی ایج کے بعد اس میں بڑی بڑی چیزیں ہوتی ہیں، ویٹ وغیرہ جو بچے 10-12 سال ہے ہمارا بھی سوشل میں ان بچوں کے لیے ماشاء اللہ شروع کر رہا ہوں ان شاء اللہ تعالیٰ۔ آپ دیکھیں گے کہ تقریباً 1 سال سے پہلے میرے اللہ نے چاہا تو ان شاء اللہ اس طرح سے آؤں گا، میں چھوٹے بچوں کو اسٹارٹنگ سے روٹ لیول سے میں اوپر لے کے جاؤں گا، میرے اللہ نے چاہا، بھائی جی اس سے دعا ہوگی، تعلوم ہوگا، تو اس برائی کو ختم کرنے میں اپنی پوری کوشش کروں۔ اچھا اختر علی بھائی، ہم نے دیکھا ہے کہ آپ نے جیسے امپورٹڈ مشینیں اور جدید مشینوں سے آراستہ آپ نے یہاں پر یہ دکھائی ہے مشینری فٹنس کے لیے، تو لیڈیز کے لیے ہم نے دیکھا ہے کہ کافی شہروں کے اندر لیڈیز ایک کلب کا رخ کرتی ہیں اور جم جا کر وہ جم جوائن کرتی ہیں، تو کیا ادھر بھی کوئی لیڈیز کے لیے کوئی اقدامات ہیں؟
جی ان شاء اللہ تعالیٰ بہت جلد لیڈیز کی ٹائمنگ میں اس کی رکھ رہا ہوں اور لیڈیز کے لیے آرڈر کر دیں گے یہ کہ ڈیڑھ دو ماہ کے اندر اس کے لیے ہماری پوری کوشش کا پلان ہے۔ پھر جو جس طرح ہمارا کلچر ہے کہ لیڈیز کی ٹائمنگ بالکل الگ ہونی چاہیے، ان کے ساتھ لیڈیز اسٹرکچر ہونا چاہیے، تو پورا پردے کا خیال سارا سب کچھ کر کے ان شاء اللہ تعالیٰ، کیونکہ ان کو بھی موقع دیا جائے، کیونکہ یہاں پہ تو جینٹس کے لیے کوئی موقع نہیں ہے، تو ان کو ان کے لیے ایک نعمت سے کم نہیں ہے اس جنگل کا بن گیا ہوا۔ تو میری کوشش ہے کہ جو لیڈیز ہیں جو تھوڑا بہت شوق رکھتی ہیں تو ان کے لیے ایک پلیٹ فارم دے دیا جائے، ان شاء اللہ مجھے پوری امید ہے کہ وہ ضرور جوائن کریں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس علاقے میں جب سے آپ نے یہ جم کھولا ہے کوئی منشیات اور کمی آئی ہے؟ دیکھیں ابھی تو مثلاً اس کو شروع کیا پہلا مہینہ جا رہا ہے، لیکن مجھے سب سے زیادہ خوشی اس دن ہوئی جب دوست ہمارا، کوئی میں تو جانتا نہیں تھا، کہ اس نے آ کے کہا کہ میں نشے میں لگا ہوں، تو میں جم کر کے دوبارہ مثلاً اپنے آپ کو فٹ کرنا چاہتا ہوں۔ مجھے اتنی خوشی ہوئی کہ میں کہہ رہا ہوں کہ میرا جو مقصد ہے اس کی طرف میں گامزن ہو گیا ہوں ان شاء اللہ تعالیٰ، کہ اگر کوئی آتا ہے کسی برائی میں پھنسا ہوا ہے، تو خاص کر کے نشے کے زیادہ ایشو ہے ہمارے یہاں پہ، کیونکہ ایک نشہ کرنے والا بھی کفیل ہے اگر گھر کا سرپرست ہے، پوری فیملی اس پہ ڈپینڈ کرتی ہے، تو مجھے خوشی اس بات کی کہ وہ بندہ خود چل کے میرے پاس آیا، تو ان شاء اللہ اس پہ بھی پوری نظر ہے، اس کو پوری کوشش ہوگی کہ ہم اچھی طریقے سے اس کو ٹرین کریں اور اس بیماری سے چھٹکارا دلا سکیں۔ اچھا، جو 16 سال سے کم عمر آپ نے بتایا بچوں کو، وہ جم تو نہیں اختیار کریں گے، اس کے لیے آپ پھر مارشل آرٹ اور کراٹے کی کلاسز وغیرہ وہ کدھر؟ جی جی، اس کے لیے بھی کیونکہ ان کو تو جم نہیں کرا سکتے، ان کے لیے فری ویٹ ایکسرسائز، اس کے لیے مارشل آرٹ ہوتا ہے، تو کیونکہ جو میں نے باہر کنٹری میں بھی گیا ہوں دیکھا ہے، تو میرے دل میں بھی یہ خواہش ہوتی تھی یار کہ جب ہم چھوٹے تھے تو ہمیں تو کچھ ایسی کوئی جگہ ملتی نہیں تھی، تو میں نے کہا ہمارے جو بچے ہیں جو جب نئی نسل ہمارے پھر ہمارے رہ رہی ہے، تو ان کے لیے مجھے کچھ کرنا چاہیے، تو ان شاء اللہ مارشل آرٹ کا استعمال کیا جائے گا، جوڈو کراٹے وغیرہ، اس کے لیے بھی کوالیفائڈ ٹرینر جو ہیں وہ ہائر کریں گے، تو وہ بھی ہم اپنے بچوں کو نئی نسل کو تاکہ وہ اسٹارٹنگ سے ہم اس کو پھر کنورٹ کر سکیں اس جن کی طرف۔ جی بہت شکریہ جی، اختر علی ہمارے ساتھ تھے جو کہ اس علاقے کی ہر دل عزیز اور معروف سماجی شخصیت ہیں، انہوں نے کیسے اسٹارٹ دیا اور پھر انٹرنیشنل تن سازی کے مقابلے میں انہوں نے مقابلہ بھی جیتا، اور آج وہ اپنے علاقے میں ٹھو منڈی کے اندر جہاں پر جناب ظلم کالو پر کراچی سپر سٹور کے سیکنڈ فلور پر انہوں نے کراچی فٹنس کلب ڈالا ہے، اور یہاں پر امپورٹڈ اور جدید مشینوں سے آراستہ یہ جم بنایا ہے، جس میں نوجوان نسل کو وہ میسج دیتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ نوجوان نسل جو ہے وہ فٹنس کی طرف آئے گی اور نشے جیسی لعنت کو ختم کر کے وہ ان کے خلاف جہاد کا علم بلند کر رہے ہیں اور جہاد کر رہے ہیں، اور آج انہوں نے ہمارے ساتھ جو گفتگو کی اور نوجوان نسل کو یہی میسج دیا ہے کہ وہ اپنے نشے جیسی لعنت کو چھوڑ کر وہ فٹنس کی طرف راغب ہوں، اور اس میں لیڈیز کے لیے بھی انہوں نے کہا کہ وہ سہولیات پرووائڈ کی جائیں گی، اور 16 سال سے کم عمر بچوں کے لیے جوڈو کراٹے اور مارشل آرٹ بھی شروع کیا جائے گا۔ تو اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، زبیر احمد صدیقی، بولو نیوز، ٹرو منڈی۔